بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ سب سے پہلے تمام مسلمانوں کو رمضان مبارک۔ آج ہم بنانے لگے ہیں آلو کے سموسے۔ سب سے پہلے ہم نے آلو کو اچھی طرح دھو لیا ہے، ان کو ابلنے کے لیے رکھ دیں گے۔ یہ آلو ہمارے ابل گئے ہیں، اب آلوؤں کو ہم چھیل لیں گے۔ اسی طرح سارے آلوؤں کو ہم چھیل لیں گے۔ آلوؤں کی ہم کٹنگ کر لیں گے۔ اسی طرح چھوٹے چھوٹے کٹس لگا کے کٹنگ کر لیں گے۔ یہ سموسوں کے مسالے کو ہم فرائی کر لیں گے۔ یہ ایک چھوٹا پیاز ہم نے چاپ کر لیا۔ ہلکا ہلکا اس کو فرائی کریں گے۔ یہ ایک ایک چمچ ڈڑا مرچ، سرخ مرچ، ثابت دھنیا، سفید زیرہ اور نمک حسب ذائقہ۔ مسالہ ہمارا فرائی ہو گیا، اب یہ آلوؤں میں ڈالیں گے۔ مسالے کو اچھی طرح مکس کر لیں گے آلوؤں میں۔ یہ دھنیا اور سبز مرچ میں شامل کریں گے۔ ایک دفعہ ہاتھوں کی مدد سے اسے اچھی طرح مکس کریں گے۔ اسے ہم تیار کر لیتے ہیں۔ اسے لیبی لگا کے ہم نے بند کر دیا سموسے کو۔ سموسا ہمارا تیار ہو گیا، ابھی دوسرے سموسے کو فولڈ کر رہے ہیں۔ اسی طرح سے سارے سموسے تیار کر لیں گے۔
हीले भी लगा के उसे बंद करते जा रहे हैं साथ साथ। नेवी लगा के इसे चिपकाते थे समोसों को। हम ये मसाला डालेंगे इसमें। फिर से नेवी लगा रहे हैं। समोसे हमारे तैयार हो गए, हम इन्हें बस फ्राई करेंगे। ये समोसों को अब हम फ्राई कर लेंगे ऑयल में। समोसे हमारे फ्राई हो गए मसाले में। हमारे समोसे देखें तैयार है, कितना अच्छा कलर इन पे आ गए हैं। अभी घर में जरूर ट्राई करें और अफ्तारी के टाइम मजे से खाएं। हमें अपनी दुआ में याद रखें। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़।